अजीज़ तलबा, उम्मीद है आप लेक्चर सुन रहे होंगे और उससे आपको फ़ायदा हो रहा होगा। इससे पहले 3 लेक्चर जो आपको बयान किए गए उर्दू असनाफ़ अदब में, उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आप लोगों ने उसे नहीं सुना है तो पहले उसको सुनिए, फिर इस लेक्चर को सुनिएगा। लैसल जमालु बि अस्वाबि तुज़य्यिरुना इन्नल जमालुल जमालुल इल्मि वल अदबी। खूबसूरती वो नहीं है जो हम पहनते हैं कपड़ों की खूबसूरती है, खूबसूरती जो है इल्म व अदब की खूबसूरती है। इसीलिए अजीज़ तलबा, पढ़ते रहिए, घर में रहिए। अल इल्म कस्सैद वल किताबतु कल कैद, यानी इल्म जो है शिकार की तरह है। यानी जैसे शिकारी जंगल में जाता है तो हर तरफ शिकार ही शिकार होते हैं, लेकिन कल किताबतु कल कैद, लेकिन जिसको वो पकड़ लेता है वही उसका शिकार होता है। उसी तरह आप सिर्फ वीडियो को सुनिए नहीं, बल्कि आप उसका नोट्स बनाइए, उसको अपनी कॉपियों पे लिखिए और उसको महफूज रखिए और उसको बार बार पढ़ते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो की तरफ चलते हैं। अजीज़ तलबा, आज मैं आपके सामने उर्दू असनाफ़ अदब का आखिरी लेक्चर लेकर आया हूँ। इससे पहले कि हम आखिरी लेक्चर को सुने, आइए हम अपने सबक का इआदा करते हैं, रिकैप करते हैं कि पिछली क्लास हम लोगों ने क्या पढ़ा था। नसरी सिन्फ में हम लोगों ने पढ़ा था मसनवी, गज़ल, नज़म और मरसिया। तो चलिए शुरू करते हैं कि मसनवी किसे कहते हैं। मसनवी एक तवील नज़्म को कहते हैं जो तसलसल के साथ बयान की जाती है, यानी एक कहानी जो कि तसलसल के साथ बयान हो उसे हम मसनवी कहते हैं। मसनवी अरबी से मुश्तक़ है। सहरुल बयान ये मीर हसन की लिखी हुई सबसे मशहूर मसनवी है। गज़ल का माना होता है औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना, और ये अरबी ज़बान से निकला हुआ लफ्ज़ है। और इसके बड़े शायर में मीर तक़ी मीर, मिर्ज़ा गालिब वग़ैरह वग़ैरह शामिल हैं। नज़्म एक ऐसे सिन्फ़ सुख़न है जिसमें किसी एक ख़ास मौजू के साथ बयान किया जाता है, और नज़्म का लग़वी माना है हार पिरोना। जैसे हार, मोतियाँ जोड़ के एक हार बनाया जाता है, उसी तरह एक शेर दो शेर जोड़ कर एक नज़्म मुकम्मल होती है। मरसिया अरबी के लफ्ज़ रिसा से मुश्तक़ है, जिसका माना है गम ज़ाहिर करना। मरसिया में मरने वाले पर इजहार गम किया जाता है, और आजकल खुसूसियत के साथ ये शुहदाए करबला के मुतालिक बयान किया जाता है। इसके बड़े शायर मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर हैं। तो अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अज़ीज़ तलबा, चलिए आज का आखिरी लेक्चर हम लोग शुरू करते हैं। तो आज हम लोग शेरी असनाफ़ में क्या क्या पढ़ेंगे रुबाई, हम्द, नात, मनक़बत, क़ता, क़सीदा और हिजो। चलिए रुबाई से शुरू करते हैं। रुबाई किसे कहते हैं, इसकी क्या तारीफ़ है, ये कहाँ से शुरू हुआ, इसको जानते हैं। रुबाई अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका लग़वी माना चार के हैं। शायराना मज़मून में रुबाई एक सिन्फ़ को कहा जाता है जिसमें 4 मिसरों में एक मज़मून अदा किया जाता है। रुबाई को 2 बीती भी कहते हैं। रुबाई में पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है। तीसरे मिसरे में अगर काफ़िया लाया जाए तो कोई ऐब नहीं, यानी तीसरा मिसरा हम काफ़िया भी हो सकता है और बग़ैर हम काफ़िया के भी हो सकता है। चौथे मिसरे पर शायरी का हुस्न और असर और ज़ोर का इन्हिसार होता है, यानी सबसे अहम जो है चौथा मिसरा ही होता है। उर्दू में रुबाई फ़ारसी से आई है। रुबाई का मूजिद फ़ारसी शायर रुवदकी को माना जाता है। इसके अलावा बाज़ लोग उमर ख़य्याम को भी मानते हैं। उर्दू में सबसे पहले दक्कनी शायर मीर अब्दुल क़ादिर ने 1700 में रुबाई कही। मिसाल यानी रुबाई के बड़े शायर कौन कौन हैं, मीर तक़ी मीर, मीर दर्द, सौदा, मीर हसन, गालिब वग़ैरह। इस ज़माने में
عبد المتین جامی صاحب ربائی کے بڑے شاعر ہیں، ان کے ایک ربائی آپ لوگ سن لیجئے۔ میں ریت کو پتھر بھی بنا سکتا ہوں، قطرے کو سمندر بھی بنا سکتا ہوں صفر تجھ کو یہ معلوم نہیں، ہوں صفر تجھ کو یہ معلوم نہیں، میں 7 کو 70 بھی بنا سکتا ہوں۔ تو اس طرح سے دیکھیے اس کے جو ہے چوتھا جو مصرع ہے وہ سب سے اہم ہے، میں 7 کو 70 بھی بنا سکتا ہوں۔ تو اس 4 لائن میں 4 مصروں میں ہی پوری بات کہنی ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد آئیے حمد۔ حمد عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہے تعریف کے ہیں، وہ اشعار یا وہ نظم جس میں خدا تعالیٰ کی حمد و ثنا کی جائے، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے، اس کو حمد کہتے ہیں۔ حمد کو انگریزی میں ہیمن کہتے ہیں، ویسے ہم دنیا کی ہر زبان میں لکھی جاتی ہے۔ مثال ہے کروں پہلے توحید یزدہ رقم، جھکا جس کے سجدے کو اول قلم۔ تو یہ جو ہے یہ حمد ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد اور توصیف بیان کیا جا رہا ہے۔ اب آتے ہیں نعت۔ نعت وہ نظم ہے جو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہی جائے اور اس میں آپ کی مدحت، تعریف، توصیف اور خصائص کو نظمی انداز میں بیان کیا جائے، اسے نظم کہا جاتا ہے۔ جیسے سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نہیں نبی، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ اب آتے ہیں منقبت پہ۔ اشعار کے ذریعے کسی کی تعریف کرنے کو منقبت کہتے ہیں، خصوصاً حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم اور خلفائے راشدین اور دیگر بزرگان کے دین کے مدح میں یعنی مدح میں لکھے گئے اشعار کو منقبت کہتے ہیں۔ مثال علی دین و دنیا کا سردار ہے کہ مختار کے گھر کا مختار ہے۔ قطع 2 شعروں کے مجموعے کو قطع کہتے ہیں۔ قطع میں کوئی خیال تسلسل کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، یہ مطلع کی قید سے آزاد ہوتا ہے، اس میں اشعار کی کوئی قید نہیں ہوتی ہے۔ قطع کا خاص وصف حقیقت نگاری ہے۔ حالی، اقبال، اکبر، شبلی وغیرہ نے قطع لکھا ہے۔ اقبال کی ایک قطع دیکھیے، دلوں کو مرکز مہر وفا کر، حریم کبریا سے آشنا کر، جسے نان جوئی بخشی ہے تو نے، اسے بازوئے حیدر بھی عطا کر۔ تو یہ جو ہے قطع ہے، یعنی قطع میں بھی جو ہے 4 ہی مصرے ہوتے ہیں، لیکن اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اس میں جو ہے حقیقت نگاری ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں ہم لوگ قصیدہ۔ قصیدہ کسے کہتے ہیں؟ قصیدہ لفظ قصیدہ عربی زبان کے لفظ قصد سے بنا ہے، اس کے لغوی معنی ہے ارادہ کرنا۔ گویا قصیدہ میں شاعر کسی خاص موضوع پر اظہار کرنے کا ارادہ کرتا ہے۔ اردو میں یہ ادب بھی فارسی سے ہی آیا ہے۔ فارسی میں قصیدے کو چامہ بھی کہتے ہیں۔ اردو میں اس صنف کو مرزا رفیع سودا ابراہیم ذوق نے اعلیٰ مقام تک پہنچایا۔ قصیدہ خاص کر بادشاہوں اور نوابوں کی تعریف میں لکھا گیا۔ غزل کی طرح قصیدہ کا پہلا شعر بھی مطلع کہلاتا ہے اور اس کے دونوں مصروں میں قافیہ اور ردیف ہوتا ہے، بعض بغیر ردیف کے بھی ہوتے ہیں۔ غزل کی طرح اس میں مقطع بھی ہوتا ہے، یعنی غزل کی طرح ہو بہو ہوتا ہے، لیکن جس میں اگر بادشاہوں اور نوابوں اور امیر زادوں کی تعریف ہو تو اسے ہم قصیدہ کہتے ہیں۔ جیسے کہ مرثیہ میں نے بتایا تھا کہ حالی نے کہا کہ زندوں کی تعریف کو قصیدہ کہتے ہیں اور مردوں کی تعریف کو مرثیہ کہتے ہیں۔ اب ہجو کیا ہے؟ آخری صنف جو ہے ہجو یعنی بدگوئی، عیب اور نظم میں برا کہنا۔ ایسا کلام یا ایسی نظم خواہ کسی بھی حیت میں ہو جس میں کسی کی مخالفت میں اس پر طنز کیا جائے، اس کا مذاق اڑا جائے، اس کو ہجو کہتے ہیں۔ اردو ادب میں میر تقی میر اور سودا کی ہجویات بہت مشہور ہیں، یعنی اگر شاعر تعریف میں کچھ بادشاہ کے کہتا ہے تو وہ جو ہے قصیدہ کہلاتی ہے، اور وہی بادشاہ اور اسی نواب سے اگر وہ ناراض ہوتا ہے، اس سے کچھ خاطر خواہ چیزیں نہیں ملتی ہیں اور اس کی وہ برائی کرتا ہے تو اسے ہم ہجو کہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو اس سے فائدہ ہو رہا ہوگا اور آپ اس کو سن بھی رہے ہوں گے۔